لب پہ جو آیا وہ منشائے مشیت بن گیا، لب پہ جو آیا وہ منشائے مشیت بن گیا۔ یہ محمد کا گھرانہ بولتا قرآن ہے، یہ محمد کا گھرانہ بولتا قرآن ہے۔ سنگ اسود نے گواہی دے کے یہ سمجھا دیا، سنگ اسود نے گواہی دے کے یہ سمجھا دیا، میرا مقصد حق کے اہل بیت کا اعلان ہے۔ سنگ اسود نے گواہی دے کے یہ سمجھا دیا، میرا مقصد حق کے اہل بیت کا اعلان ہے۔ تشریف لا رہے ہیں دوبارہ بارگاہ امامت علیہ الصلوۃ والسلام، بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں اپنا ہدیہ نعت پیش کرنے کے لیے جناب شہباز گل، تشریف لا۔ لاش تو لا پائی گنگ بر ونن
Thank you.